سبحان اللہ، کرم مخدوم اشرف کا اگر ایک بار ہو جائے، کرم مخدوم اشرف کا اگر ایک بار ہو جائے، قسم اللہ کی ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ اور علی کے آنکھ کے تارے تم ہی ہو دلبر زہرا، جو تیرا ہو اسی کا احمد مختار ہو، جو تیرا ہو اسی کا احمد مختار ہو جائے، اور زمانے بھر میں اونچی شان ہے اہل کچوچا کی۔ دوستان محترم، حضور مخدوم اشرف کی شان اور ان کا جواب کیا ہوگا جب سیدی سرکار کلام حضور مختار اشرف کا جواب نہیں۔ ایک شاعر کہتا ہے، سلسلہ اس کا کبھی بھی سلسلہ چلتا نہیں، سلسلہ اس کا کبھی بھی سلسلہ چلتا نہیں جس کا غوث پاک سے سلسلہ ملتا، سلسلہ اس کا کبھی بھی سلسلہ چلتا نہیں جس کا غوث پاک سے سلسلہ ملتا نہیں۔ ارے مصر ہو، جاپان ہو، یا چین ہندوستان ہو، ثانی مختار اشرف دوسرا ملتا۔ مصر ہو، جاپان ہو، یا چین ہندوستان ہو، ثانی مختار اشرف دوسرا ملتا نہیں۔ کرم مخدوم اشرف کا اگر کرم مخدوم اشرف کا اگر ایک بار ہو جائے، قسم اللہ کی ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ علی کے آنکھ کے تارے تم ہی ہو دلبر زہرا، یا علی نہیں چھوڑیں گے۔ کرم مخدوم اشرف کا اگر ایک بار ہو جائے، قسم اللہ کی ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ علی کے آنکھ کے تارے تم ہی ہو دلبر زہرا، احمد مختار ہو جائے، اور زمانے بھر میں، زمانے بھر میں، زمانے بھر میں اونچی شان ہے اہل کچوچا کی۔ ارے اشارہ کر دے تو سونا درو دیوار ہو جائے، اشارہ کر دے تو سونا درو دیوار ہو جائے۔ اور بڑی مدت سے ہوں پھیلائے اپنے خالی دامن کو، بڑی مدت سے ہوں پھیلائے اپنے خالی دامن کو، اتارا شاہ علاء الحق کا بس سرکار ہو جائے، اتارا شاہ علاء الحق کا بس سرکار ہو جائے۔ فرنات نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گنگنانے کے لیے جناب عظمت رضا عظمت باقوی سے گزارش کرتا ہوں کہ وائے اور چند شیر گنگنائے۔ درشی پڑھیں، اللہم صلی اللہ صلی اللہ مولانا محمد باری وسلم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ منقبت کا ایک مطلب اور کچھ شعر آپ کے حوالے کرتا ہوں، سماعت کریں۔ ایک بار محبتوں سے کہہ دیں یا رسول اللہ، ایک بار اور کہہ دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ سماعت کریں مطلع، کہ کیا ترانہ ہے اشرف پیا کا، کیا ترانہ، کیا ترانہ اشرف پیا کا، کیا ترانہ ہے اشرف پیا کا، کیا گھرانہ ہے اشرف پیا کا، کیا گھرانہ ہے اشرف پیا کا، کیا گھرانہ ہے اشرف پیا کا، کیا جن کے تلووں کو، جن کے تلووں کو چومے فرشتے، ایسا نانا ہے اشرف پیا کا، جن کے تلووں کو چومے
फरिश्ते ऐसा नाना है अशरफ के तलवों को चूमे फरिश्ते जिनके तलवों को चूमे फरिश्ते ऐसा नाना है अशरफ पिया जिनके तलवों को चूमे फरिश्ते ऐसा नाना है अशरफ पिया का। और एक बहुत अच्छा शेर सुना दूं, मोहब्बत से मुस्कुरा के कहते हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुनिए, जाके दरबार में दीवानों हाल दिल अपना उनको सुनाओ, जाके दरबार में दीवानों अरे हाल दिल अपना उनको सुनाओ, जाके क्योंकि दरबार खैरुल वरा में, क्योंकि दरबार खैरुल वरा में आना जाना है अशरफ पिया का, क्योंकि दरबार खैरुल वरा में आना जाना है अशरफ पिया का, क्योंकि दरबार खैरुल वरा में आना जाना है अशरफ पिया का। और एक बहुत अच्छा शेर, यकीनन जिसे भीख मिलती है उस दर से वो दीवाना क्या कहता है सुनिए, मोहब्बत से एक बार पहले कहते हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शेर सुने, बहुत अच्छा शेर आपके हवाले करने जा रहा हूँ, तैयार रहे, मोहब्बत से कहना या रसूल अल्लाह। सुनिए, हाँ वो नाना है अशरफ पिया का, इसलिए दर पे मेला लगा है, इसलिए दर पे मेला लगा है, इसलिए भीड़ हरदम लगी है, इसलिए दर पे मेला लगा है, इसलिए भीड़ हरदम लगी है, इसलिए भीड़ हर दम लगी है। क्यों? अरे बेबसों बेकसों का सहारा, बेबसों बेकसों का सहारा आस्ताना है अशरफ के आका, बेबसों बेकसों का सहारा
اللہ اکبر بے بسوں بے کسوں کا سہارا آستانہ ہے اشرف رپیا کا آخری شعر سماعت کریں محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ سنیے جان و دل ان پہ قربان کر دو عشق میں ان کے خود کو مٹا دو جان و دل ان پہ قربان کر دو عشق میں ان کے خود کو مٹا دو جان و دل ان پہ قربان کر دو کر دو عشق میں ان کے خود کو مٹا دو مٹا دو عشق میں ان کے خود کو مٹا دو تاکہ محشر میں بولے فرشتے تاکہ محشر میں بولے فرشتے یہ دیوانہ ہے اشرف پیا کا یہ دیوانہ ہے اشرف پیا کا مکتا مصطفیٰ جان رحمت کے صدقے بادشاہت ملی ان کو ایسی مصطفیٰ جان رحمت کے صدقے بادشاہت ملی ان کو ایسے کہ مصطفیٰ جان رحمت کے صدقے بادشاہت ملی ان کو ایسے ارے کھا رہے ہیں جو ہم آج عظمت کھا رہے ہیں جو ہم آج عظمت دانا دانا ہے اشرف پیا کا کھا رہے ہیں جو ہم آج عظمت دانا دانا ہے اشرف پیا کا جن کے تلووں کو چومے فرشتے ایسا نانا ہے اشرف پیا کا اشرف پیا کا اشرف پیا